أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيم الصلاة وآت الزكاة واركعوا مع أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين وإنها لكبيرة الذين يظنون أنهم ملاقو وأنهم إليه راجعون. اور نماز پڑھا کرو اور زکاة دیا کرو اور خدا کے آگے جھکنے والوں کے ساتھ جھکا کرو. یہ کیا عقل کی بات ہے کہ تم لوگوں کو نیکی کرنے کو کہتے ہو اور اپنے تہیں فراموش کیے دیتے ہو، حالانکہ تم کتاب خدا بھی پڑھتے ہو. کیا تم سمجھتے نہیں؟ اور رنج و تکلیف میں صبر اور نماز سے مدد لیا کرو، اور بے شک نماز گراں ہے مگر ان لوگوں پر گراں نہیں جو عجز کرنے والے ہیں اور جو یقین کیے ہوئے ہیں کہ وہ اپنے پروردگار سے ملنے والے ہیں اور اس کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. صدق اللہ العظیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے عالم نجوم و جواہر کے کردگار، مجھ کو بھی گرہ شام و سحر کھولنا سکھا، پلکوں پہ میں بھی چاند ستارے سجا سکوں، میزان خس میں مجھ کو گوہر تولنا سکھا،
اب زہر ذائقے ہیں زبان حروف کے، ان ذائقوں میں خاک شفا گھولنا سکھا، دل مبتلا ہے کب سے عذاب سکوت میں، تو رب نطق و لب ہے مجھے بولنا سکھا، تو رب نطق و لب ہے مجھے بولنا سکھا۔ معزز ناظرین کرام، آپ کا خیر مقدم ہے دوسرے روزے میں، اور آج مقابلہ حسن قرات یعنی ہماری نعمت افطار کا پہلا سیگمنٹ، اور اس کے آغاز میں اللہ رب العزت کا کلام پڑھا جاتا ہے۔ دنیا کے ممتاز اور مقبول ترین قاری قرآن اور ثنا خان رسول جناب الحاج قاری وحی ظفر قاسمی صاحب انتہائی درست ادائی اور ٹرانسپیرنسی کے ساتھ اللہ کے کلام کی تلاوت کرتے ہیں۔ عرب و عجم نے آپ کی تلاوت کو بڑی محبت اور غور سے سماعت کیا ہمیشہ۔ قاری وحی ظفر قاسمی صاحب کا ایک مرتبہ پھر خیر مقدم، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ قاری صاحب، کل بھی مقابلہ بڑا خوبصورت رہا ہے اور آج بھی بڑے تین جو قراء حضرات نظر آ رہے ہیں۔ بالکل، مجھے لگ رہا ہے آج بھی ماشاء اللہ مقابلہ بڑا ٹف ہوگا، لیکن ججمنٹ آپ کے لیے ٹف نہیں ہے، کیونکہ ظاہر ہے مجھے پتا ہے یہ تو آپ کی عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں۔ مقابلہ اس نے قرات کے دوسرے راؤنڈ یعنی سیکنڈ سلیکشن راؤنڈ کا ہونے جا رہا ہے آغاز، اور پہلے جو کنٹیسٹنٹ ہیں وہ ہیں حافظ عبد الرافع، اور کنٹیسٹنٹ بی جو ہیں وہ ہیں یعقوب الجامعہ الصفیہ سے، اور کنٹیسٹنٹ سی حبیب صالح جامعۃ الرشید سے۔ آپ تینوں کا خیر مقدم ہے، اور سب سے پہلے تشریف لاتے ہیں حافظ عبد الرافع، آپ کی تلاوت کلام مجید سے ہم جی بالکل ٹھیک ہے، اور ہماری جانب سے جو گفٹ کرٹیسیز ہیں وہ بھی میں آپ کو بتاتے چلوں کہ فوڈ بستی والوں نے تعاون کیا ہے، ان کی طرف سے گفٹ ٹیمپرز ہیں جو مہمانوں کے ساتھ بھی جائیں گے، اور انشاءاللہ ان بچوں کے ساتھ بھی جائیں گے۔ سیلانی مسالہ جات والوں کی طرف سے گفٹ ٹیمپرز ہیں جو ان کے ساتھ جائیں گے۔ اچھا، میرے خیال ہے ترتیب ذرا تبدیل ہے، تو حبیب صالح آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ تشریف لے آئیں۔ عبد الرافع آپ بیٹھیے، حبیب صالح آپ تشریف لائیں جامعۃ الرشید سے، اور آیات بینات کی تلاوت کر کے آج یہ ثابت کریں کہ آپ مقابلہ حسن قرات میں پوری تیاری کے ساتھ آئے ہیں۔ جی ڈھائی منٹ کا وقت ہے آپ کے پاس، بسم اللہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى سبحان الله سبحان الله
ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى. ما شاء الله ما شاء الله. ثم قد أفلح من تزكى صدق الله العلي العظيم. الفاتحة. ما شاء الله. قاري حبيب صالح جامعة الرشيد سے پہلے کنٹیسٹنٹ سیکنڈ سلیکشن راؤنڈ کی بتاتا چلوں کہ یہ بچے جب فائنل راؤنڈ تک ان میں سے جو بھی آج سلیکٹ ہو کے سیمی فائنل اور وہاں سے گرینڈ فنالے تک پہنچے گا تو فائنل راؤنڈ میں وینرز کے لیے اور رنرز اپ کے لیے کیش پرائزز ہیں سہیل شم صاحب کی جانب سے، سٹار مارکیٹنگ والوں کی جانب سے، اور ان کے ساتھ گفٹ ہیمپرز بھی جائیں گے روزانہ کی بنیاد پر، فوڈ بستی کی جانب سے سیلانی مسالہ جات اور عابد گارمنٹس کی جانب سے تحفے ہیں آپ کے ساتھ جو جائیں گے. آج جو جیتے جو ہارے اس سے کوئی غرض نہیں، سب کو آیات بینات کی تلاوت کا شرف مل رہا ہے، یہ بہت بڑی بات ہے رمضان المبارک میں. دوسرے قاری قرآن تشریف لاتے ہیں، ہمارے ساتھ ہیں حافظ یعقوب الجامعۃ الصفیہ سے، تشریف لائیں آیات بینات کی تلاوت سے ہمارے قلوب و اذہان کو مزین فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في
وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما فاعلين. على يوسف وإنا له لناصحون. صدق الله العلي العظيم. جی ناظرین گرام، خیر مقدم ہے آپ کا، اور آخری کنٹیسٹنٹ ہمارے رہ گئے ہیں. مقابلہ اس نے قرات کے دو نے تلاوت کر لی، اور دوسرے کنٹیسٹنٹ کی تلاوت پہ ہمیں لینا پڑا وقفہ. اور آخری کنٹیسٹنٹ ہے حافظ عبد الرافع. آئیے بیٹا حافظ عبد الرافع، تھرڈ اینڈ لاسٹ کنٹیسٹنٹ آف سیکنڈ سلیکشن راؤنڈ. مقابلہ اس نے قرات، ڈھائی منٹ کا وقت ہے عبد الرافع کے پاس. دیکھتے ہیں ڈھائی منٹ میں اپنی صلاحیتیں ثابت کر پاتے ہیں یا نہیں. بسم اللہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ما شاء الله. وبينات من الهدى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله سبحانه ونت
لتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون صدق الله العظيم. ماشاءاللہ حافظ و قاری عبدالرافع آیات بینات کی تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے. تینوں کنٹسٹنٹس نے تلاوت کلام مجید کی جن میں عبدالرافع، یعقوب، حبیب صالح. میں مختصراً چاہتا ہوں کہ تینوں کے حوالے سے مجموعی طور پہ کمنٹس قاری ویزور قاسمی صاحب کے شامل کر لیے جائیں، اس کے بعد ریزلٹ اناؤنس ہوگا. جی، سب سے پہلے تو میں حبیب صالح کے لیے کہوں گا کہ ماشاءاللہ انہوں نے بہت ہی خوبصورتی کے ساتھ، بڑے جم کے، بہت اچھے طرح سے، بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے پڑھا ہے. تجوید کا بھی آپ نے بڑا خیال رکھا ہے، اور ماشاءاللہ بہت اچھے ان کے وقف بھی بہت اچھے ماشاءاللہ تھے. ٹھیک ہے. اور یعقوب کے لیے میں کہوں گا کہ یعقوب، ابھی آپ کو بہت محنت کی ضرورت ہے، آپ کی تھوڑی تجوید بھی کمزور ہے، آپ اس کو کوشش کریں اس کو اور اچھا کرنے کی، تو انشاءاللہ آپ بہت اچھے قاری بنیں گے آگے. بالکل ٹھیک ہے. رافع کے لیے میں کہوں گا کہ انہوں نے شروعات بہت اچھی کی ماشاءاللہ، لیکن تھوڑا سا بیچ میں لگا ان کو کہ ابھی اسکیلنگ بھی، اب ان کو اور محنت کرنی چاہیے ان کو. بالکل ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ آپ محنت کیجیے، انشاءاللہ تعالی آپ کو کامیابی حاصل ہوگی انشاءاللہ. بالکل ٹھیک ہے. قاری بھائی ظفر قاسمی صاحب کے مبارک ہاتھوں سے یہاں پر اسکورنگ ہوئی ہے، اور اسی اسکورنگ کو پیش نظر رکھتے ہوئے آج کے سلیکٹڈ کنٹسٹنٹ سیکنڈ سلیکشن راؤنڈ کے قاری قرآن جو ہمارے ساتھ سیمی فائنل راؤنڈ میں سفر کر رہے ہیں، وہ ہیں حبیب صالح جامعۃ الرشید سے. بہت بہت مبارک ہو آپ کو کہ آپ آج سلیکٹ ہو گئے. ناظرین اکرام، ہمارا اگلا سیگمنٹ اس کا آغاز ہوا چاہتا ہے بتاتا چلوں کہ جو فائنل راؤنڈ تک پہنچیں گے ان کے لیے کیش پرائزز ہیں سہیل شم صاحب، سٹار مارکیٹنگ کی طرف سے، اور گفٹ ایمپرز ہیں فوڈ بستی، سیلانی مسالہ جات، عابد گارمنٹس والوں کی طرف سے، جو ان تینوں کنٹسٹنٹس کے ساتھ جائیں گے. مجھے آپ نے بس ایک لمحے کے لیے اجازت دینی ہے، میں بس یوں گیا اور یوں آیا، معلومات ہی معلومات یعنی کوئی سیگمنٹ کے ساتھ. قاری صاحب بہت شکریہ ایک مرتبہ پھر. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہے مومنوں کے دل کا اجالا شان رمضان، ہے مومنوں کے دل کا اجالا شان رمضان، ہے سارے مہینوں سے. ناظرین، اگر آپ ایسی ہی مزید ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارا ARYQTV کا چینل سبسکرائب کیجیے، اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ سے کوئی پسندیدہ پروگرام مس نہ ہو جائے.